ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਪੱਲੇ, ਜੇ ਮੈਂ ਵੇਖਾਂ ਰਹਿਮਤ ਤੇਰੀ ਬੱਲੇ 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 ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਅਦਲ ਕਰੇ ਤੇ ਥਰ ਥਰ ਕੰਬਨ, ਉੱਚੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾਂ ਵਾਲੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। फजल करें ते बख्शे जावन मैं वर्गे मुँह। सुभान जितना बड़ा मकाम होता है ना, जितनी बड़ी बुलंदी होती है, उतना बड़ा इम्तिहान भी होता है। इमाम हुसैन कितनी बड़ी बुलंदी है और इम्तिहान कितना बड़ा है, आजमाइश कितनी बड़ी है। इमाम हसन कितनी बड़ी बुलंदी है और ये गौसे पाक इमाम हसन की नस्ल में से, ये हसनी है, ये दाता साहब भी हसनी है। मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी ये हुसैनी है, पीर जमात अली शाह साहब हुसैनी है। हम हुसैनी सैयद हैं, हमारे वालिद जो थे नस्ल दर नस्ल, माँ की वजह से हम हसनी हैं, बाप की तरफ से हम हुसैनी हैं। इसको कहते हैं नजीब उत-तरफ़ैन। बाप की तरफ से हसनी हो, माँ की तरफ से हुसैनी हो, ये भी नजीब उत-तरफ़ैन, ये भी नजीब उत-तरफ़ैन। आपने कितना दर्दनाक आपने आपकी वफात के हवाले से वाक़या सुना कि आपको कितनी बार जहर दिया। इसको कहते हैं सिर्री शहादत। क्या कहते हैं? सिर्री शहादत। तो ये दोनों शहादतें रसूलुल्लाह के साथ मंसूब हैं। हुजूर ने शहादत के लिए ख्वाहिश की, अल्लाह मुझे शहीद का दर्जा भी अता फरमा, शहादत भी अता फरमा। सारी तूने सिफतें दी हैं, शहीद मैं नहीं हुआ, मैं शहीद होना चाहता हूँ। अल्लाह फरमाया महबूब ये तेरे खून के तकद्दस के खिलाफ है, अल्लाह, कि तेरा खून का कतरा जमीन पर गिरे। अल्लाह सुभान अल्लाह। मौत के अंदर रसूलुल्लाह को जख्मी किया गया, जिब्रील को अल्लाह ने भेजा, फरमाया जिब्रील सिदरा की बुलंदियों से फौरन जा। जिब्रील आए, अभी खून निकल रहा है, फौरन आके अपने दामन में समेट लिया रसूलुल्लाह का खून अपने दामन में। इससे पहले जमीन पर गिरता जमीन जल के राख हो जाती, जलालियत खुदाबंदी की वजह से। तो इसकी ये शहादत जो रसूलुल्लाह की ओहद में होनी थी, ये करबला में इमाम हुसैन पर पूरी हुई। इसलिए फरमाया जिसने मुझे देखना है मेरे हुसैन को देख ले। फिर फरमाया जिसने मुझे देखना है मेरे हसन को देख। रसूलुल्लाह को खैबर में जहर दिया गया। एक यहूदी औरत थी, उसने खाने में गोश्त में जहर मिला दिया। समझ आ रही है बात? गोश्त में जहर मिलाया। अभी रसूलुल्लाह खाने वाले थे गोश्त, कुछ सहाबा भी साथ बैठे हुए थे, खाना खा रहे, कुछ खा चुके, वो उसी वक्त फौत हो गए। इतना ज़ूद असर जहर था, इतना शदीद जहर था। अभी रसूलुल्लाह ने ये रखा था ज़ुबान पर, फ़ौरन जिब्राइल अमीन आ गए, या रसूलल्लाह अल्लाह फरमाता है इसमें जहर पर मिला हुआ है, आप ना खाएं। फ़ौरन निकाल दिया। फिर उस यहूदी औरत को पकड़ा गया, ज़ैनब उसका नाम था। हुज़ूर ने फरमाया तूने क्यों मुझे जहर दिया है? उसने कहा ये जांच करने के लिए, देखने के लिए क्या वाकई आप अल्लाह के नबी हैं। वाकई अल्लाह ने आपको बता दिया, आपके रब ने, कि इसके अंदर जहर पड़ निकला हुआ है। शहीद रसूलुल्लाह ने यहाँ पर भी हो जाना था, लेकिन ये सिर्री शहादत थी, इसको मुकम्मल किया इमाम हुसैन पर। इस पर मुकम्मल किया इमाम हुसैन, हजरत इमाम हुसैन पर। इसीलिए फरमाया ये मेरे जिगर के टुकड़े हैं, जिसने सर से लेकर नाफ तक देखना हो मेरे हसन को देख ले, जिसने नाफ से लेकर पैर के नाखनों तक देखना हो मेरे हुसैन को देख ले, सुभान अल्लाह, मेरे हुसैन हुसैन को देख ले। ये वो शख्सियात थी, लाखों दिरहम रोजाना के, जब तक वो खैरात नहीं कर देते थे उस वक्त तक सोते नहीं थे। अल्लाह, रोजाना के लाखों दिरहम रोज के। इतने बड़े सखी, जब अभी आपने वाकया सुना है, अमीर मुआविया अमीर शाम ने कहा कि आज तक इतना नजराना मैंने किसी की खिदमत में नहीं पेश किया। कंप्रोमाइज हुआ था, बैत नहीं की थी आपने, कंप्रोमाइज हुआ था उम्मत की फितने को रोकने के लिए, मसालहत जिसको कहते हैं। बैत नहीं की इमाम हसन ने, ना इमाम हुसैन ने बैत किया। हालांकि अमीर मुआविया मदीने में आए यजीद के लिए, की खिलाफत की बैत के लिए, ना इमाम हसन ने यजीद के हक में बैत की है, ना इमाम हुसैन ने की। करबला में जान दे दी, बैत तक नहीं की। तो अमीर शाम ने कहा
کہ میں نے آپ کو 3 لاکھ درہم پیش کیے ہیں، اتنا نذرانہ میں نے بڑے سے بڑے یا میرے پاس آتے ہیں، میں نے کبھی اتنا نذرانہ کسی کو نہیں دیا۔ امام حسن ذرا ٹھنڈی طبیعت کے تھے، آپ خاموش رہے۔ امام حسین بول اٹھے، جلالی تھے نا، فرمایا آج تک اگر تو نے کسی کو دیا نہیں ہے، لیکن ہم جیسے مہمان بھی تو کسی کے آپ کے کسی کے پاس نہیں لگے۔ وہی 3 لاکھ درہم، وہ جوتیاں پہنانے والا جس نے، جیسے ہم پیر ہوتے ہیں یا پیر آتے ہیں، بڑے سے بڑے پیر آتے ہیں، پیروں کے سامنے جو عقیدت مند ہوتے ہیں، محبت والے ہوتے ہیں، وہ جوتیاں آگے پیش کرتے ہیں۔ وہ ایک سیٹ تھا گجرات کا، میاں اختر پگاں والا، وہ اس کی بڑی جداد ہے، بہت بڑا سیٹ ہے، فوت ہو گیا، کراچی میں ان کے بڑے کاروبار تھے، پگاں والا خاندان کا تھا، اربوں خربوں کا کاروبار ہے اس کی اولاد کا بھی۔ وہ کہتا تھا مجھے 2 دعائیں یاد ہیں، 2 دعائیں، ایک ماں کی میں نے خدمت کی ہے، میں نے ماں کی خدمت کی ہے، میری ماں نے مجھے دعا دی، دعا دینے کے بعد پھر کہتی تھی جب پیر ولایت شاہ صاحب کے پاس جہاں جوتیاں پڑی ہوتی ہیں وہاں جوتیاں سیدھی کیا کرو۔ یہ خود اس نے مجھے واقعہ سنایا، جہاں مسجد کے بعد جوتیاں پڑی ہوتی ہیں نا، لوگوں کی جوتیاں سیدھی کیا کرو۔ جب پیر ولایت شاہ صاحب اندر سے حجرے سے باہر آئے نا تو پھر ان کی بھی جوتی آگے رکھا کرو۔ جب پیر ولایت شاہ صاحب آتے تھے میں باہر بیٹھا ہوتا تھا، مجھے پتہ چل جاتا تھا پیر ولایت شاہ صاحب اندر سے آ رہے ہیں، تو میں آپ کی بھی جوتی آگے رکھتا تھا۔ تو یہ 2 دعائیں مجھے اس مقام پہ انہوں نے لا کھڑا کیا۔ 100 بیڈ روم کا ان کا جو ہے نا، صرف اسلام آباد میں گھر ہے 100 بیڈ روم کا۔ وہ بلندی پہ گئے، امام حسن، اب یہ پیر ولایت شاہ کی دعا کا یہ اثر تھا۔ یہ کس کی دعا کا اثر تھا؟ پیر ولایت شاہ صاحب۔ پیر ولایت شاہ صاحب کی دعا کا یہ اثر تھا۔ تو جس نے امام حسن کے سامنے جوتیاں سیدھی کی ہوں گی، سبحان اللہ، جس نے آگے جوتیاں رکھی ہوں گی، بے شک، وہ بندہ کتنی عظمت والا ہوگا، بندہ اس کی جوتیاں اٹھائے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اس نے کتنی بڑی عظمت حاصل کی۔ اب امیر معاویہ کو بتانے کے لیے، وہ جو خادم کے پاس 3 لاکھ درہم تھا نا، درہم و دینار تھے، امیر معاویہ ساتھ ہیں، حالانکہ صحابی رسول ہے، ہم ان کا احترام کرتے، عزت کرتے، فضیلت میں کوئی حدیث نہیں آئی۔ وہ دیکھ رہے ہیں جوتیاں سیدھیاں کرنے والا آگے آگے ہے، اس نے جوتیاں رکھی ہیں آگے۔ خادم سے فرمایا وہ 3 لاکھ جو امیر معاویہ نے ہمیں دیے ہیں وہ اس کو دے دو۔ سبحان اللہ، ان کی نظر میں یہ درہم و دینار، یہ جواہرات، یہ سونا چاندی، یہ دنیا کا مال و دولت، ان کے پیروں کی یہ خاک تھی، ان کے پیروں کی یہ خاک تھی، یہ اللہ والوں کی، وہ تو شانیں بڑی بلند ہیں، بہت بلند شانیں ہیں۔ اس زمانے کا جو سچا اور سچا ولی ہو، بشرطے کہ ولی اللہ ہو، اسی ہونا راہ لنگدے نو ولی اللہ کہہ چھڑنے ہیں، چرس پین والے نو، بھنگ پین والے نو ولی اللہ کہہ چھڑنے ہیں، جنہوں نماز بھی سیدھی نہ آمدی ہے، کلمہ بھی سیدھا نہ آمدا۔ سائیں کامواں والا پیر ولایت شاہ صاحب سے 5 پارے روزانہ قرآن سنتا تھا۔ سبحان اللہ، یہ آپ کے علم میں ہے؟ آپ کو علم نہیں ہے؟ سائیں کامواں والے کا جنازہ بھی میرے دادا حضور شہنشاہ ولایت نے پڑھایا تھا۔ سبحان اللہ، سائیں صاحب کی یہ وصیت تھی میرے جنازے کو کوئی غیر ہاتھ نہ لگائے سوائے پیر ولایت شاہ کی۔ اللہ، آزمائش کی، اتنی سخت آزمائش آئی کی شادی والے میں صحابہ ثلاثہ کے منکروں نے، گستاخوں نے جب تبرہ بازی کی، جلال میں آپ نے تقریر کی، پھر انہوں نے پروگرام بنایا کہ پیر ولایت شاہ کو شہید کر دیا جائے، تو آپ کے سر کے اوپر ٹوکا مارا۔ اس زمانے میں بزرگ لوگ جو ہوتے تھے نا، وہ رکھتے تھے کلا، پگ چر کے، کلا چر کے آدھے سر تک جو تھا نا وہ زخم گہرا آ گیا۔ جب میں کوفہ میں گیا، مسجد کوفہ کو دیکھا، وہ مقام دیکھا مولا کائنات جہاں پہ آپ پر حملہ کیا گیا تھا، پہلا حملہ آپ کے سر کے اوپر کیا گیا تھا، اور اسی مقام پر کیا گیا تھا جس مقام پر حضور شہنشاہ ولایت کے اوپر حملہ ہوا۔ دوسرا حملہ حضور مولا کائنات کے پیٹ کے اوپر کیا گیا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان ولیوں کا غلام رکھے، آمین، ان کی سچی محبت عطا فرمائے، آمین، سچے سچے باشرہ لوگوں کا احترام کرنے کی توفیق
ہمیں اللہ وہ بصیرت عطا، وہ آنکھ عطا آمین، فرمائے آمین۔ پہچان کرنے کی۔ آمین ہم میں پہچان نہیں رہی، بالکل کیوں ہم دین سے دور ہو گئے۔ دین کے قریب آئیں گے تو ہمیں پہچان ہوگی، ولی کس کو کہتے ہیں؟ دعا کریں اللہ تعالیٰ جو کچھ پڑھا ہے